सहाबा किराम के ऊपर जितने भी एतराज़ हो रहे हैं ना, जो इतने भी एतराज़ हुए हैं, हो रहे हैं या होंगे, उन तमाम एतराज़ात को अगर जमा किया जाएगा, उन तमाम उंगलियों को अगर जमा किया जाए ना, तो ये 4 बड़े एतराज़ बनते हैं। तवज्जो जी, आप बड़ी तवज्जो के साथ बात सुनिए। यानी दिफाए सहाबा किराम के मौजू के ऊपर, सहाबी का दिफा करने के ऊपर और बड़े से बड़ा राफजी आपके सामने बैठ जाए, आपको इंशाल्लाह कभी परेशानी नहीं होगी, हमें फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं होगी और ये फलाना कह रहा है, फलाना ये दलील पेश कर रहा है, फलाना ये बात कर रहा है। ये मैं आपको एक कानून बताने लगा हूँ, एक चीज़ आपके सामने ये अर्ज करने लगा हूँ। अगर आपने तवज्जो के साथ सुन लिया, उसको पल्ले से बांध लिया, दुनिया का पुराना राफजी हो, नया हो, पुराना एतराज़ हो, नया एतराज़ हो, कोई भी एतराज़ आपके सामने लेकर आ जाए, ये 4 कानून आपने ज़हन में रखने, और ये 4 किस्म के एतराज़ात ये सहाबा किराम के ऊपर उठाए जाते हैं। पहला एतराज़ ये सहाबा किराम के ईमान के ऊपर बात होती है। सहाबा किराम के ईमान के ऊपर बात होती है, फलाना मोमिन था या कि नहीं था, फलाना मोमिन था, दिल से एक कलमा पढ़ा था या कि नहीं पढ़ा था, ये पहली बात होती है। दूसरी बात होती है सहाबा किराम के जन्नती होने के अंदर, फलाना जन्नती है कि नहीं, ये दूसरी बात होती है। और तीसरे नंबर पर बात होती है सहाबा किराम की वो खताएं, सहाबा किराम की वो गलतियां जो कि इस्लाम लाने से पहले उनसे सरदर्द होगी, इस्लाम कबूल करने से पहले जो उनसे खताएं हुई उसके ऊपर बात होती है। और चौथे नंबर पर बात होती है, एतराज़ होता है, उंगली उठाई जाती है सहाबा किराम की उन खताओं के ऊपर और उन गलतियों के ऊपर जो कि उनसे इस्लाम लाने के बाद हो गई। ये 4 किस्म की सारी दुनिया के एतराज़ इकट्ठे कर लें, पुराने हो, नए हो, मर गए हो, जिंदा हो या कि नए आने वाले हो, 4 किस्म के एतराज़ ही करेंगे सहाबा किराम के ऊपर। या तो ईमान के ऊपर बात करेंगे, या उनके जन्नती होने के ऊपर बात करेंगे, या उनके उन लगज़शों के ऊपर, उन खताओं के ऊपर बात करेंगे, और बात करेंगे जो कि इस्लाम लाने से पहले हो गई, या उन खताओं के ऊपर बात करेंगे जो कि इनसे इस्लाम लाने के बाद हो गई। इसके अलावा जी चौथी सी के अलावा 5वीं को किस्म नहीं बनती। अब इन 4 एतराज़ात और 4 किस्म के जो सवालात और इश्कालात हैं, इस बारे में अल्लाह ने 4 कानून ही कुरान में बयान किए। 4 किस्म के एतराज़ है, 4 ही कानून आपके सामने अर्ज करने लगा हूं। दुनिया का बड़े से बड़ा राफजी उठ के आपके सामने आ जाए, इंशाल्लाह आपको कोई परेशानी नहीं होगी। पहला कानून जी, पहला अल्लाह ने कानून जिक्र किया, दुनिया भर के राफजियों के एतराज़ात को उठाकर हम उस कानून के सामने पेश करेंगे, कुरान की अदालत के अंदर हम उस कानून के सामने पेश करेंगे, तो वो कानून जो है राफजियों के सारे एतराज़ात को पास कर देगा। सूरतुल अनफाल 9वां पारा, अल्लाह ने 8वें पारे से शुरू होती है, 9वें पारे पे जाके सूरत खत्म होती है। इस सूरत के पहले रुकू में भी और इस सूरत के आखिरी रुकू में भी अव्वल आखिर, कहते हैं अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ा करो, ठीक है। अब अल्लाह ने भी इस सूरत के आगाज में और इस सूरत के आखिर में इस एतराज़ात का अल्लाह ने जवाब दिया है। अल्लाह ने ये कानून बयान कर दिया तमाम सहाबा किराम के लिए। अल्लाह ने कानून बयान किया जी, उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का। अब लाएंगे दुनिया जहान के एतराज़ात इकट्ठे कर लें जो सहाबा किराम के ईमान के ऊपर बात होती है, चाहे वो मुहाजिर सहाबा किराम हो या अंसार हो, चाहे वो छोटे सहाबा हो या बड़े हो, चाहे वो इस्लाम लाने के अंदर हिजरत से पहले उन्होंने इस्लाम कबूल किया हो या हिजरत के बाद इस्लाम कबूल किया हो, या उन्होंने फतह मक्का से पहले इस्लाम कबूल किया या फतह मक्का के बाद इस्लाम कबूल किया। अल्लाह ने सारे सहाबा किराम का तज़किरा किया। पिछले जुमे में मैंने तफसीर के साथ वो आयत आपके सामने पढ़ी थी। सूरतुल अनफाल की आखिरी 2 आयत में अल्लाह ने सारे सहाबा किराम का तज़किरा किया और फिर आखिर में अल्लाह ने यह कानून बयान कर दिया जी, उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का, ये पक्के सच्चे मोमिन हैं। अब ये कानून हो गया। अब दुनिया भर के राफजी किसी भी सहाबी के बारे में, ईमान के बारे में बात करेंगे, वो सहाबी मुहाजिर हो, अंसार हो, छोटा हो, बड़ा हो, रुतबे में बड़ा हो, रुतबे में कम हो, फतह मक्का से पहले इस्लाम कबूल किया हो, फतह मक्का के बाद इस्लाम कबूल किया हो, हम उसका ये एतराज़ कुरान के इस कानून के सामने पेश करेंगे। तो कुरान ने क्या कानून दिया जी, उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का, के सारे सहाबा किराम पक्के सच्चे मोमिन हैं। तो परेशानी होगी कि जी आपको? इंशाअल्लाह नहीं होगी। तो सहाबा किराम के ईमान के ऊपर अगर कोई बात करता है तो ये आपने कानून अल्लाह का बयान करदा आपने उसके सामने रख देना है कि कुरान में अल्लाह ने कानून बयान किया सारे सहाबा किराम के बारे में, उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का। ठीक हो गया जी। दूसरा एतराज़ सहाबा किराम के जन्नती होने के ऊपर किया जाता है। जन्नती होने के ऊपर बातें कर रहे होते हैं, और कौन बातें कर रहे होते हैं? जिनका अपना जन्नत में जाना कन्फर्म है या कि नहीं, वो उन लोगों के बारे में बात कर रहे होते हैं जिन्हें अल्लाह ने दुनिया के अंदर ही जन्नत के सर्टिफिकेट अता कर दिए। तो इस बारे में भी कुरान के जो कानून
اللہ رب العالمین نے جو بیان فرمایا نا وہ میں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں. اللہ رب العالمین نے اس صحابہ کرام کے اگر کوئی جنتی ہونے کے اوپر بحث کرتا ہے تو آپ نے قرآن کا قانون اس کے سامنے رکھنا ہے. جی قُلْ لَوْ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى سورۃ الحدید کی آیت ہے 27واں پارہ. اللہ فرماتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس فتح مکہ سے پہلے اسلام قبول کیا اور وہ لوگ جو کہ فتح مکہ کے بعد جنہوں نے اسلام قبول کیا, کلن سارے کے سارے, وعد اللہ الحسنى اللہ کا وعدہ اس کے ساتھ حسنہ کا ہے. اب حسنہ کی تفسیر بھی قرآن میں ہوئی ہے. سورہ یونس 11واں پارہ اس میں الحسنہ کی تفسیر اللہ نے بیان کی ہے کہ حسنہ سے مراد کیا ہے. اللہ فرماتے ہیں جی للذین احسنوا الحسنى وزیادہ, کہ جن لوگوں نے نیکی کی ان کے لیے حسنہ یعنی جنت ہے, وزیادہ اور اس سے بھی کچھ زیادہ ہے یعنی دیدار باری تعالیٰ, اللہ کا دیدار ہے. تو حسنہ کی تفسیر اللہ نے خود قرآن میں کی ہوئی ہے. تو اللہ کیا فرماتے ہیں وَكُلًّا سارے کے سارے اصحاب کے ساتھ وعد اللہ الحسنى اللہ کا وعدہ حسنہ کا ہے یعنی جنت کا ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے اس آیت کا توڑ انہوں نے لب لیا ہے, اس آیت کا توڑ انہوں نے تلاش کر لیا ہے. تو میں نے دوسری آیت آپ کے سامنے عرض کی تھی پچھلے جمعے, آج صرف اشارہ کر دیتا ہوں. اللہ فرماتے ہیں یوم, سورۃ تحریم کی آیت ہے, یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ, کہ اللہ ذلیل و رسوا نہیں کرے گا کس کو, النبی اپنے نبی کو, اور والذین آمنوا معہ اور ان لوگوں کو جو اس نبی کے ساتھ ایمان لائے. کون ایمان لائے تھے جی نبی کے ساتھ؟ صحابہ کرام. تو رب نے یہ قانون ہمیں دے دیا کہ اللہ ان کو قیامت والے دن ذلیل و رسوا نہیں کرے گا. اب قرآن نے ہمیں بتایا ہے کہ ذلیل و رسوا کا معنی کیا ہے, مطلب کیا ہے, تفسیر کیا ہے, تشریح کیا ہے. سورۃ آل عمران میں اللہ نے فرما دیا ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ, یا ربی جس کو تو نے جہنم میں ڈال دیا, جہنم میں داخل کر دیا, فقد اخزیتہ وہ سب ذلیل و رسوا ہوگا. تو صحابہ کرام کے بارے میں, نبی کے بارے میں قرآن نے ہمیں کیا قانون دیا جو کہ جنتی یا جہنمی کے بارے میں بحث کرے, ہم اس کی یہ بات اٹھا کر قرآن کی آیت کے سامنے اس قانون کے سامنے پیش کریں گے تو یہ قانون اس کی اس بحث کو اٹھا کر ردی کی ٹوکری کے اندر پھینک دے گا کہ رب نے تو اعلان کر دیا کہ سب کے ساتھ حسنہ کا وعدہ ہے, اللہ کسی کو بھی ذلیل و رسوا نہیں کرے گا. بعد کے اندر آنے والا کوئی بھی انسان ان کے جنتی ہونے کے اندر بات نہیں کر سکتا. تیسرے نمبر پر تیسرا اعتراض صحابہ کرام کے ان خطاؤں کے اوپر, ان لغزشوں کے اوپر ہوتا ہے جو کہ خطائیں ان سے اسلام لانے سے پہلے ہو گئی, اسلام لانے سے پہلے ان سے خطائیں ہو گئی. وہ بے شمار آپ کو چیزیں مل جائیں گی. حضرت خالد بن ولید کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا ہے کہ غزوہ احد کے اندر سید جو رسول اللہ کے دانت مبارک شہید ہوئے تھے وہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے کافرے کی وجہ سے ہوئے تھے. باقی اور آپ کو حضرت معاویہ کے بارے میں, حضرت ابو سفیان کے بارے میں لوگ بے شمار چیزیں پیش کریں گے. اب اس کے بارے میں قرآن نے ہمیں کیا قانون دیے, قرآن کیا قانون پیش کرتا ہے. سورۃ الفرقان پارہ نمبر 19 اللہ فرماتے ہیں اللہ نے بڑے بڑے جرموں کا تذکرہ کیا کہ قتل ناحق, بدکاری, جھوٹ اور شرک اس کا بھی اللہ نے تذکرہ کیا. اس کے بعد اللہ نے قانون بیان فرمایا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا, جو کچھ توبہ کر لے, اعمال اچھے کر لے, صالح اعمال کر لے, اس کے لیے کیا قانون ہے رب کا, فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, کہ اللہ اس کی خطاؤں کو, اس کی لغزشوں کو جو اس سے ہو گئی, اللہ ان کو بھی نیکیوں کے اندر تبدیل کر دے گا. سبحان اللہ تو کہہ دو یار, اس کے اوپر تو سبحان اللہ بنتی ہے کہ اللہ نے یہ قانون بیان کر دیا ان صحابہ کرام کے بارے میں کہ جن سے اسلام لانے سے پہلے خطائیں ہو گئی. اللہ نے کیا قانون بیان فرمایا, اگر وہ توبہ کرتے ہیں نبی کے صحابی بن جاتے ہیں جیسے کہ صحابی بن گئے تو پھر کیا جی فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, تو ان کے خطاؤں کے اوپر بات کرتے ہو. رب نے ان کو یہ قانون دے دیا, یہ سرٹیفکیٹ عطا کر دیا کہ رب ان کی خطاؤں کو, ان کی لغزشوں کو بھی اللہ نیکیوں کے اندر تبدیل کر دے. دنیا جہان کے اعتراض اٹھا کے لیں, دنیا جہان کے رافضیوں کے آپ اعتراض اٹھا لیں, اس قانون کے ہم نے سامنے رکھیں گے. یہ قانون خود ہی ان سارے کی ساری بحثوں کو, ان ساری کی ساری تحقیقات کو اٹھا کر گردی کی ٹوکری کے اندر پھینک دیں کہ وہ لوگ کہ جن کی برائیوں کو بھی, لغزشوں کو اور خطاؤں کو بھی رب العالمین نے نیکیوں کے اندر تبدیل کر دیا, تو ان کے بارے میں بات کرتے ہو. اب آ جائیے چوتھا اور آخری اور سب سے اہم موقع, سب سے اہم اعتراض کہ وہ صحابہ کرام کی خطائیں, وہ لغزشیں جو کہ اسلام لانے کے بعد ان سے سرزد ہو گئی, اس بارے میں بحث ہو رہی ہوتی ہے, اس بارے میں اعتراضات اٹھائے جا رہے ہوتے ہیں. اس بارے میں قانون نے ہمیں, اسلام نے, قرآن نے, رب العالمین نے ہمیں کیا قانون دیا ہے. دیکھیے جی جب یہ جنگ جمل ہوئی, صحابہ کرام کے آپس میں جنگیں ہوئی, جنگ صفین ہوئی,
صحابہ کرام کی ہوئی، باقی جو مشاجرات صحابہ کرام کے آپس میں اختلافات ہوئے، اس وقت وحی کا دور نہیں تھا، وحی آنا بند ہو چکی تھی. لیکن میں وہ خطائیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو رسول اللہ کے زمانہ مبارک میں آپ کی موجودگی میں جب وحی آیا کرتی تھی، جب جبریل آیا کرتے تھے، جب وحی رکی نہیں تھی، اس دور میں صحابہ کرام سے کچھ خطائیں ہوئیں تو رب العالمین کا رویہ کیا رہا. تو یہ ہے جی، اس کے لیے اللہ رب العالمین نے سورۃ آل عمران پارہ نمبر 4 آیت نمبر 55 میں اللہ رب العالمین نے قانون بیان کر دیا جی، وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، کہ ان سے جو غلطیاں ہوئیں، خطائیں ہوئیں، اور یہ خطا پتہ کس موقع کے اوپر ہے؟ جو صحابہ کرام غزوہ احد سے جنگ چھوڑ کر چلے گئے تھے، اتنا بڑا جو خطا ان سے سرزد ہو گئی تھی، وحی کا دور تھا. تو اللہ رب العالمین نے کیا قانون بیان فرمایا جی؟ وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، اللہ نے ان سے درگزر کر دیا، اللہ نے ان کو معاف کر دیا. یہ قانون ہے جو صحابہ کرام سے اسلام لانے کے بعد جو خطائیں سرزد ہو گئی. اسی طرح دوسری جو ایک آیت اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور باقی 3 صحابہ کرام جو کہ غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے، اللہ فرماتے ہیں جی لقد تاب اللہ علی النبی، اللہ نے اپنے نبی کی توبہ کو قبول فرما لیا. نبی کی توبہ یعنی جو صحابہ کرام غزوہ سے پیچھے رہ گئے تھے، آپ ان کے لیے استغفار کیا کرتے تھے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ لقد تاب اللہ علی النبی، اللہ نے اپنے نبی کی توبہ کو بھی قبول فرما لیا. والمہاجرین، مہاجرین صحابہ کرام سے جو ہوئی، اللہ نے اس کی توبہ کو بھی قبول فرما لیا. والانصار، انصار صحابہ کرام سے جو خطا ہوئی، اللہ نے ان کو بھی توبہ، ان کی توبہ کو بھی قبول فرما لیا. اور اللہ نے ثم تاب علیہم، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرما لی، کیونکہ انہ بہم رؤوف الرحیم، کیونکہ وہ رب ان صحابہ کرام کے ساتھ بڑا ہی شفقت کرنے والا اور بڑی مہربانی فرمانے والا. تو جن کو معافیاں رب کی دربار سے مل گئی، جن کو رب کی عدالت سے معافیاں مل گئی، تو بعد میں آنے والے لوگ معامے نہیں لگتے جو ان کے بارے میں زبان کھولیں یا ان کی لغزشوں کا، خطاؤں کا تذکرہ کریں. کیونکہ اگر یہ اس دور کے اندر یہ خطا ہوتی تو اللہ کی طرف سے یہ بھی قرآن کی آیات اتر آتی کہ ان کے لیے بھی معافی کا اعلان ہے. تو مل ملا کر خلاصہ کلام یہ ہے کہ صحابہ کرام کی ایمان کی بات ہو تو قرآن دفاع کرتا ہے، صحابہ کرام کے جنتی ہونے کی بات ہو تو قرآن دفاع کرتا ہے، صحابہ کرام کی ان خطاؤں کے اوپر بات ہو جو کہ اسلام لانے سے پہلے ہو گئی تو قرآن دفاع کرتا ہے، اور صحابہ کرام کی وہ خطائیں جو اسلام لانے کے بعد ہو گئی تو اس کے اوپر بھی قرآن کھڑا ہے، اس کے اوپر بھی قرآن دفاع کرتا ہے، اس کے اوپر بھی اللہ رب العالمین کی معافی کے اور درگزر کے وعدے ہیں. اللہ رب العالمین جس صحابہ کرام کے ساتھ، اہل البیت کے ساتھ میں سچی اور پکی محبت